नाजरीन आदाब। मुर्रखा 30 नवंबर 2023 मुताबिक 15 जमादिल अव्वल 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उत्तर प्रदेश हुकूमत ने माली साल 2023-24 का पहला अबूरी बजट बुध को असेंबली में पेश किया। बजट का हजम 28,760 करोड़ 67 लाख रुपए है, जिसमें रेवेन्यू का खर्च 19,04,639 करोड़ रुपए और कैपिटल अकाउंट पर खर्च 9,714 करोड़ रुपए दिखाया गया है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ की मौजूदगी में मालियाती वजीर सुरेश कुमार खन्ना ने अबूरी बजट की तजवीज़ ऐवान में रखी। बजट में नई स्कीमों के लिए 7,421 करोड़ 21 लाख रुपए और जारी स्कीमों को मुकम्मल करने के लिए 21,339 करोड़ रुपए मांगे गए हैं। सप्लीमेंट्री ग्रांट में पीएम न्यूट्रिशन स्कीम के तहत एजाजिया, अलीगढ़ और गोरखपुर में गवर्नमेंट होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेजेस, जल जीवन मिशन के तहत देही इलाकों में पीने के पानी की स्कीम, प्राइमरी और प्राइमरी स्कूलों में बुनियादी ढांचे की सहूलियात के लिए फंड की जरूरत बताई गई है। इसके अलावा शहरी इलाकों में नए पुलों की तामीर और जिले सड़कों के लिए भी बजट की जरूरत बताई गई है। गुज़श्ता कई महीनों से तशद्दुद के वाक़यात से नबुर्दाज़मा रहने वाली मणिपुर के लिए एक राहत की खबर है कि वहां के एक मुसल्लह ग्रुप यूनाइटेड नेशनल लिबरेशन फ्रंट यानी UNLF ने मरकजी और रियासती हुकूमत के साथ एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक तंजीम ने बुध को हुकूमत के साथ अमन मुआहदे पर दस्तखत किए और तशद्दुद तर्क करने पर रजामंदी जाहिर की। दावा किया जा रहा है कि यह मुआहदा पूरे शुमाल मशरिक बिलखुसूस मणिपुर में अमन के एक नए दौर का आगाज करेगा। मरकजी वजीर दाखिला ने कहा कि शुमाल मशरिक में देरपा अमन कायम करने के लिए मोदी हुकूमत की अनथक कोशिशों ने तकमील के एक नए बाब का इजाफा किया है। मुल्क भर में नफरत अंगेज तकरीरों के बढ़ते हुए वाकयात के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात, केरला, नागालैंड और तमिलनाडु हुकूमतों को नोटिस जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने रियासतों से कहा है कि वो बताएं कि उन्होंने नोडल अफसर का तकर्रुर किया है या नहीं। इस केस की अगली समाअत 5 फरवरी 2024 को होगी। मरकजी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करते हुए बताया कि 28 रियासतों ने अपनी अपनी रियासतों में नोडल अफसरों का तकर्रुर कर लिया है। ASG के M नटराजन ने अदालत को बताया कि गुजरात, केरला, नागालैंड, मगरबी बंगाल ने अभी तक अपना जवाब दाखिल नहीं किया है। दिल्ली की करकटडूमा अदालत ने शुमाल मशरिकी दिल्ली फसादात 2020 के एक मामले में फसादात, आतिशजनी और दीगर के इल्जामात से मजीद 10 लोगों को यह कहते हुए बरी कर दिया है कि उन पर इल्जामात साबित नहीं हुए। अदालत ने इस हफ्ते के शुरू में 9 लोगों को बाइज्जत बरी किया था। इसी तरह से एक हफ्ते में 19 अफराद बाइज्जत बरी हो चुके हैं। आज अदालत ने पब्लिक प्रोसिक्यूटर की तरफ से पेश करदा गवाहों के मुतअद्दिद बयानात और बास के अपने बयान से मुकर जाने के बाद उन लोगों को बरी कर दिया और पुलिस को हिदायत दी कि वो फसादात के मुकदमात को संजीदगी से ले और खानापुरी से बाज आए। मुल्क की 29वीं रियासत तेलंगाना की असेंबली के इंतखाबात 30 नवंबर को होने वाले हैं, जिसके लिए तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। पोलिंग कल सुबह 7 बजे से शाम 6 बजे तक होगी। 3 दिसंबर को वोटों की गिनती होगी। जनूबी हिंद की अहम रियासत तेलंगाना, जिसको 2 जून 2014 को रियासत का दर्जा दिया गया था, असेंबली के तीसरे मरतबा होने वाले इंतखाबात में कौमी, इलाकाई और दीगर जमातों के जुमला 2290 उम्मीदवार मैदान में हैं। उनमें 221 खवातीन और 1 किन्नर भी शामिल है। रियासत में तकरीबन 3 करोड़ 20 लाख वोटर हैं। रियासत भर में 35,655 पोलिंग मरकज कायम किए गए हैं। रायदही को आसान, आज़ादाना और मुनसिफाना बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुनासिब इंतजाम किए जाने का दावा किया गया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने यूपी असेंबली में रियासत में डेंगू से बचाव के लिए किए जा रहे इक़दामात पर कहा कि हुकूमत डेंगू और दीगर मुतासरा बीमारियों को रोकने के लिए तमाम ज़रूरी इंतजामात कर रही है। पानी से पैदा होने वाली या वायरल बीमारियों से बचाव के लिए हुकूमत की जानिब से मुअस्सिर इक़दामात किए जा रहे हैं। हुकूमत की जानिब से डेंगू समेत तमाम वबाई अमराज से बचाव के लिए कोशिशें मुसलसल जारी हैं। ऐवान में नायब वज़ीर आला ब्रजेश पाठक और अपोजिशन लीडर अखिलेश यादव के दरमियान बिजली के मसले पर बहस हुई। अखिलेश के सवाल पर नायब वज़ीर आला ने कहा कि अब यूपी में 24 घंटे बिजली है, जिस पर अखिलेश यादव ने कहा कि योगी हुकूमत ने अपने दौरे इक़्तिदार में अब तक एक भी पावर हाउस नहीं खोला है। रियासत में सेहत की बेहतरी के लिए 698 करोड़ रुपए का इजाफी बजट दिया गया है। खास बात यह है कि सप्लीमेंट्री बजट में मेडिकल एजुकेशन पर जोर दिया गया है। फेज 3 के 14 मेडिकल कॉलेजेस के ऑपरेशन के लिए भी बजट जारी कर दिया गया है। इसी तरह आयुर्वेद और होम्योपैथिक डिपार्टमेंट को 22 करोड़ रुपए दिए गए हैं और रियासत में तीसरे मरहले के तहत बनाए जाने वाले 14 नए मेडिकल कॉलेजों के ऑपरेशन की तैयारियां भी मुकम्मल कर ली गई हैं। इन कॉलेजों में तैनात अहलकारों के लिए 174 करोड़ रुपए का इंतजाम किया गया है। पहले से चल रहे सरकारी मेडिकल कॉलेजों में मुलाजिमीन की तादाद भी बढ़ा दी गई है। कांग्रेस लीडर आराधना मिश्रा मोना ने आज कानून साज असेंबली के इजलास
اجلاس میں ریاست میں بڑھتی مہنگائی کا مسئلہ اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ ایک طرف عوام مہنگائی سے پریشان ہے تو دوسری طرف حکومت لاکھوں کروڑوں روپے لگانے کے کھوکھلے دعوے کر کے عوام کو مسلسل گمراہ کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ غریب آدمی کسی طرح اپنے خاندان کی کفالت کرنے کے قابل تھا، لیکن اب مہنگائی کی وجہ سے اسے اپنے گھر والوں کو ایک وقت کا کھانا بھی فراہم کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج غذائی اجناس کی قیمتوں میں مہنگائی کی شرح 6.71 تک پہنچ گئی ہے۔ اگر فی کس ماہانہ آمدنی 6,000 روپے ہو تو کیا مہنگائی کے اس دور میں کوئی شخص اپنے خاندان کا پیٹ پال سکتا ہے؟ شعبہ اردو لکھنؤ یونیورسٹی اور ہندوستانی اکیڈمی پریاگ راج کے باہمی اشتراک سے ہندوستانی روایات کا علمبردار نذیر اکبر آبادی کی شخصیت اور شاعری کے حوالے سے 2 روزہ قومی سیمینار کا انعقاد اے پی سین ہال لکھنؤ یونیورسٹی میں کیا گیا۔ افتتاحی اجلاس کی صدارت پروفیسر اروند اوستھی نے کی اور اپنے صدارتی خطبے میں انہوں نے کہا کہ اکبر آباد یعنی آگرہ تاج محل کے لیے مشہور ہے، لیکن اسی سرزمین پر ایک شاہکار اور ادب پرور عظیم شاعر نذیر اکبر آبادی نے جنم لیا، جس کی مثال ادبی تاج محل کی سی ہے، جنہوں نے درباری شاعری کے مقابلے عوامی شاعری کو ترجیح دی۔ کرامت حسین مسلم گرلز پی جی کالج لکھنؤ میں کالج کے مینیجر سید ناوید احمد کی رہنمائی اور سرپرستی میں کالج کے پرنسپل پروفیسر ہما خواجہ کی قیادت میں یو پی سیوایوجن یعنی روزگار سنگم اور یونیورسٹی امپلائمنٹ انفارمیشن اینڈ گائیڈنس بیورو لکھنؤ یونیورسٹی کے اشتراک سے روزگار کے مواقع پر ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ مہمان مقررین میں مسٹر ہمانشو سنگھ پی سی ایس اسسٹنٹ امپلائمنٹ آفیسر اور محترمہ کامیہ برنوال اسٹوڈنٹ کونسلر این سی آر ٹی لکھنؤ نے مختلف شعبوں میں تعلیم اور روزگار کے مواقع پر بڑی تفصیلی بات کی۔ یہ پروگرام ڈاکٹر عاتقہ خاتون کے زیر نگرانی منعقد کیا گیا۔ اوادھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسرائیل اور حماس کے درمیان عارضی فائر بندی کی 2 روزہ توسیع شدہ مدت ختم ہونے والی ہے۔ متعدد ممالک اس میں مزید توسیع کرنے اور اسے مستقل جنگ بندی میں بدلنے پر زور دے رہے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامن نیتنیاہو نے اعلان کر رکھا ہے کہ ہر 10 اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کے بدلے میں فائر بندی میں 1 دن کی توسیع کی جا سکتی ہے۔ قطر کی وزارت خارجہ کے مطابق ثالثی نمائندے اسرائیل اور عسکریت پسند تنظیم حماس کے درمیان عارضی فائر بندی میں مزید توسیع کے لیے کام کر رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق امریکی اور اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے حکام بھی فائر بندی میں مزید توسیع کے لیے قطری اور مصری حکام کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں۔ رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنہئی نے آج بدھ کے روز پورے ایران کی عوامی رضاکار فورس کے ہزاروں افراد کے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے غزہ کی صورتحال کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ غاصب صہیونی حکومت نے غزہ کے عوام کے خلاف جو وحشیانہ کارروائیاں انجام دی ہیں وہ نہ صرف اس غاصب حکومت بلکہ امریکہ کی بھی عزت خاک میں مل جانے کا باعث بن گئی ہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ غاصبوں کے اس اقدام نے یورپ کے جانے پہچانے ملکوں بلکہ مغربی تہذیب و تمدن کی آبرو بھی خاک میں ملا دی ہے۔ رہبر انقلاب اسلامی نے فرمایا کہ مغربی تہذیب و تمدن وہی تمدن ہے کہ جب فاسفورس بموں سے 5,000 بچوں کا قتل عام کیا جاتا ہے تو ایک مغربی ملک کہتا ہے کہ اسرائیل اپنا دفاع کر رہا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ طوفان الاقصی آپریشن کو روکا نہیں جا سکتا اور جو صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ خدا کی مدد اور نصرت سے باقی نہیں رہے گی۔ یورپی یونین کے ممالک کے سرکاری دفتروں میں اسلامی ہیڈ اسکارف جیسے مذہبی علامات والے کپڑوں پر پابندی لگائی جا سکتی ہے۔ بیلجیم کی ایک عدالت نے کہا کہ اس طرح کا قاعدہ مکمل طور پر غیر جانبدار انتظامی ماحول قائم کرنے کے لیے لگایا جا سکتا ہے۔ عدالت نے یہ فیصلہ بیلجیم میں مقامی حکومت کے دفتر کے ایک ملازم کی جانب سے دائر کی گئی شکایت کی سماعت کے دوران دیا ہے۔ شکایت کنندہ نے اسلامی ہیڈ اسکارف پہننے پر پابندی کو چیلنج کیا تھا۔ عدالت نے کہا کہ مذہبی عقائد کو ظاہر کرنے والی کسی بھی علامت پر پابندی امتیازی نہیں ہے اگر اسے انتظامیہ کے تمام ملازمین پر عام اور تیزی سے نافذ کیا جا سکتا ہو۔ امریکی فوج کا آسپری طرز کا ایک طیارہ ایک جاپانی جزیرے کے قریب سمندر میں گر کر تباہ ہو گیا جس میں 8 افراد سوار تھے۔ امریکی کوسٹ گارڈ نے بتایا کہ امریکی فوج کا آسپری طرز کا ایک طیارہ بدھ 29 نومبر کے روز جاپان کے ساحل کے قریب سمندر میں گر کر تباہ ہو گیا جس میں 8 افراد سوار تھے۔ قابل ذکر ہے کہ آسپری طیاروں کے فوجی استعمال کی تاریخ نہایت افسوسناک رہی ہے اور پچھلے چند برسوں کے دوران ایسے کئی طیارے جان لیوا حادثات کا شکار ہو چکے ہیں۔ حکام کو جائے حادثہ کے قریب موجود ماہی گیری کی ایک کشتی سے ایمرجنسی کال موصول ہوئی تھی۔ فوری طور پر یہ واضح نہیں ہو سکا ہے کہ تباہ ہونے والے آسپری طیارے کا تعلق کس امریکی اڈے سے تھا۔
فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کے عالمی دن کے موقع پر فلسطینی صدر محمود عباس کے نام ایک خط میں روسی صدر ولادیمیر پوتن نے زور دیا ہے کہ 1967 کی سرحدوں پر فلسطینی ریاست کا قیام فلسطینیوں اور اسرائیل کے درمیان جاری تنازع کی بنیادی شرط ہے۔ پوتن کا یہ مکتوب منگل کے روز صدر محمود عباس تک پہنچا، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ خورِ تنازع فلسطین میں شہری آبادی کے لیے ناقابل برداشت مصائب کا باعث بن چکا ہے۔ میرا ماننا ہے کہ ایک خود مختار ریاست کے قیام کے لیے فلسطینی عوام کے جائز حقوق کی بحالی کی حمایت میں روس کے مضبوط موقف کی توثیق کی جائے گی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔